अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू आवर चैनल नॉवेलिस्तान उर्दू नॉवेल्स लाइब्रेरी। कैसे हैं आप सब लोग? आज आपके लिए लेकर आए हैं एक और नया नॉवेल। नॉवेल का नेम है आ, तेरे नाम की शोहरत, और ये एक किडनैपिंग बेस्ड नॉवेल है। एक लड़की की जिद्दोजहद की कहानी है जिसने अपने उसूलों पर सौदा नहीं किया और जिसकी उसने बहुत ही कड़ी सज़ा भुगती। तो ये सब जानने के लिए जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और ढेर सारे रिव्यूज़ भी दीजिएगा। बढ़ते हैं अपनी एपिसोड की तरफ। नॉवेल का नाम है तेरे नाम की शोहरत, पार्ट है, एपिसोड है 1। नए कपड़े पहनकर जाऊं कहाँ और बाल बनाऊं किसके लिए? ओ जी किसके लिए? हाँ जी किसके लिए? मीना, ओ मीना, अल्लाह की बंदी, कभी तो पहली आवाज़ पर सुन लिया कर। दादी माँ जब बैरूनी दरवाज़ा बजा बजा कर हार गईं तो ऊंची आवाज़ में पुकारने लगी थी। वो जो बरामदे और सहन को ढेरों पानी से भिगोए खुद भी तरबतर निहायत तंदही से वाइपर के साथ जुटी हुई थी, दादी की पुकार पर अपने सुरताल का गला दबाकर बाहर के दरवाजे की तरफ लपक चुकी थी। अरे दादी, बेल बजा देती, अब मैं मसरूफ़ थी, कैसे सुनती? दरवाज़ा खोलकर दादी के हाथ से सब्जी और फ्रूट के थैले लेते हुए वो कह रही थी नाक चढ़ाकर, मोई बिजली जो गई हुई है, बेल कहाँ से बजेगी? हाय हाय, सांस फूल गया पूरी तरह। दादी माँ थककर बाहर बिछे तख्त पर बेदम होकर गिर गई थी। वो सब्जी के थैले किचन में रखकर उनके लिए पानी का गिलास ले आई। ये तूने क्या हुल्लड़ मचाया हुआ है इधर उधर? दादी यहाँ वहाँ बिखरे पानी पर नज़र करते हुए नाक सुकेड़ कर बोली थी। सफाई सुथराई कर रही थी, उसने बड़े नाज और फ़ख्र से बताया। आपको जो शिकायत रहती है कि घर का ध्यान नहीं रखती, मैंने सोचा आज छुट्टी है, चलो आपको खुशी कर लेते हैं। वो लाड से दादी की गोद में बैठते हुए कह रही थी। चल परे हट, बड़ी आई दादी की हमदर्द। दादी ने मसनूई गुस्से से उसे घूरा। इतना ख्याल है दादी का तो बात क्यों नहीं मान लेती? कौन सी वाली बात? शादी वाली? उसने सर उठाकर निहायत मासूमियत से पूछा था। फिर दादी की मुतवक्का जवाबी कार्रवाई यानी दो हत्तर से बचने के लिए ये सरत से छलांग लगाकर परे हट गई थी। हाँ, जैसे पहले तो सारी बातें मान ली हैं जो ये मान लेगी। अरे वो तो शायद तूने जिद लगा रखी है कि तभी करेगी जब दादी मनो मट्टी तले सो जाएगी। मैं तो नौकरी का कह रही थी। भला क्या रखा है उसमें, सारा दिन मगज खपाई करो, इतनी मुसीबत करके आओ जाओ, अच्छा भला गुजारा तो हो रहा है घर बैठे। हम कौन सा कोई 10-20 का कुंबा है, एक तू है या मैं हूँ। दोनों के लिए बहितरा है जो तुम्हारे मरहूम बाप ने छोड़ रखा है। कहाँ बहितरा है दादी प्यारी? इसने मुंह लटकाया। अगर होता तो मैं ठाठ से गाड़ी की मालिक होती, ब्रांड न्यू गाड़ी की। आहा, क्या शान होती है भाई। ज़ाती गाड़ी चलाने का तो मज़ा ही और है, उसने निहायत हसरत यास और इश्तियाक के मिले जुले आलम में कहा। फिर एकदम पुरजोश होकर बोली, बस फिर जो आप कहें, जिस तरह कहेंगी उसी तरह शरीफ बीबियों की तरह किया करूँगी। लो सुनो ज़रा इसकी बातें। दादी पोपले मुंह से हंस दी। भला सारी ज़िंदगी तो किसी शय की हिर्स की नहीं, और अब अगर दिल मचला है तो वो भी गाड़ी के लिए। ओ दादी, वो मुठ्ठियाँ भींच कर जोश से बोली, आपको क्या पता क्या लुत्फ आता है अपनी ज़ाती गाड़ी की ड्राइविंग सीट पर बैठकर अपनी मर्जी से सड़क पर हवाओं की तरह उड़ते फिरने में। पगली है तू तो। दादी सर झटक कर सब्जी साफ करने में लग गई। क्या पकाना है शाम को दादी? वो वाइपर का काम निपटाकर गीले फर्श पर पुराना कपड़ा फेर कर अपने गीले कपड़े बदल कर नहा धोकर अपने और दादी के लिए चाय बनाकर दोबारा सहन की सिमत आई थी। इसी अस्थना में दादी काफ़ी सारी सब्जी साफ कर चुकी थी। अरे देखो, पूछती तो यूं है जैसे खुद बनाती है रोज़। दादी ने नाक फुलाकर कहा था। वो हंस पड़ी। हमारी शाही छुट्टी है, इस खुशी में हम अपनी दादी हुजूर को शाही मतबख से रुखसत अदा करते हैं। माँ बदौलत आज खुद अशाइया तैयार करेंगे। यानी कि भला क्या पकाएं दादी हुजूर? यानी कि शलजम और मेथी, दादी ने खट से जवाब दिया। उसने बुरा सा मुंह बना लिया। जी नहीं, यानी कि चिकन रोस्ट। यानी कि आलू पालक, दादी ने तुर्की ब तुर्की कहा। उफ उफ, उसने सर पीट लिया। क्या खंजर सा मारा है दिल पर। यानी कि बिरयानी, यानी कि कोफ्ते, यानी कि कोरमा। आहा हा। उसके मुंह में पानी भर आया था। वैसे दादी, वो पलटा खाकर दोबारा उनकी तरफ मुतवज्जो हुई।
کیا خیال ہے کہ آج باہر ڈنر نہ کریں؟ چائنیز میں تنخواہ بھی تازہ تازہ ملی ہے، مبلغ 15,000۔ اس کی باتوں پر دادی کو کوئی حیرت نہیں ہوتی تھی، اس کا اسٹائل سمجھتی تھی، اس لیے اس کے انداز میں جوابی کارروائی کرتی تھی۔ اس وقت بھی پالک چنتے ہوئے مصروف سے انداز میں گویا ہوئی۔ اچھا، باہر کھانے کا پروگرام ہے اور جانا کس پر ہے، ہیلی کاپٹر پر یا چاند گاڑی پر؟ دادی کے استفسار پر وہ سوچ میں پڑ گئی۔ میرا خیال ہے کہ ہم ریل گاڑی پر چلتے ہیں، ذرا سستی پڑے گی وہ۔ کافی غور و خوض کے بعد وہ بولی، ابھی دراصل ہم اتنے امیر نہیں ہوئے باہر۔ ہائے دادی، ویسے سنجیدگی سے سوچے، اگر ہمارے پاس ذاتی کار ہوتی اس وقت تو آنے جانے کی مصیبت تو نہ پڑتی۔ ٹھاٹ سے اپنی گاڑی پر چائنیز جاتے، اس کی سوئی پھر گاڑی پر ہی آ کر اٹکی تھی۔ اٹھو اور اوپر چھت سے کپڑے اتار کر لاؤ، سوکھ گئے ہوں گے۔ دادی سبزی اٹھا کر کچن کی طرف بڑھی تھی، وہ بھی ان کے ساتھ ہی اڑ گئی۔ اتنی دیر میں کیا گاڑی ملنے کے چانسز بن جائیں گے؟ سیڑھیاں چڑھنے سے پہلے اس نے نہایت سنجیدگی سے پرخیال نظر سے دادی کو دیکھتے ہوئے پوچھا تھا۔ ہاں، شاید کہا جا سکتا ہے۔ دادی نے اس سے زیادہ سنجیدگی کا مظاہرہ کیا تھا۔ وہ تسلی آمیز انداز میں سر ہلاتی سیڑھیاں چڑھ گئی، پھر ٹیرس پر آ کر خود بخود ہنس دی۔ دادی بھی آخر میری دادی ہیں۔ اس کے امی ابو چند سال پہلے ایک حادثے میں انتقال کر گئے تھے، ایسے میں دادی نے ہی اسے ماں اور باپ دونوں کا پیار دیا تھا۔ دادا ابو کا بنایا ہوا ذاتی مکان تھا، ابو کا بینک بیلنس اور کچھ پراپرٹی تھی، ٹھیک ٹھاک گزارا ہو جاتا تھا۔ اس نے انگریزی میں ایم اے کے بعد قریبی پرائیویٹ ہائی اسکول میں جاب کر لی تھی، جس پر دادی کو اختلاف رہتا تھا۔ وہ بینک میں اتنا تو تھا کہ ایک چھوٹی سی برانڈ نیو سوزوکی خریدی جا سکتی تھی، لیکن دادی اس سلسلے میں ہمیشہ مزاحم ہو جایا کرتی تھی۔ وہ جانتی تھی نرمین کو گاڑی کی ہرس یا شدید حسرت نہیں تھی، بس ایک خواہش، ایک شوق تھا، اور وہ چاہتی تو اسے پورا کر سکتی تھی۔ ظاہری بات ہے، وہی تو ایک ان کی کل کائنات تھی۔ اس کے وجود کی کھلکھلاہٹوں سے تو دادی کی زندگی کی سانسیں بندھی ہوئی تھی، لیکن وہ خود ہی اس کی فرمائش کو پورا کرنے میں ٹال مٹول سے کام لیتی تھی۔ میرا دل تو ویسے ہی ہوتا رہتا ہے جب تم گھر سے باہر ہوتی ہو، گاڑی چلانی شروع کر دی تو اور وہم ستانے لگیں گے۔ تمہارا مزاج تو پہلے ہی اتنا اتاولا ہے، ارد گرد کا کچھ دھیان نہیں ہوتا، اندھا دھند سیڑھیاں چڑھتی ہو، آنکھیں بند کر کے حشر مچا کر کام کرتی ہو۔ اللہ نہ کرے کوئی حادثہ ہو گیا تو؟ اگر کبھی وہ بہت اصرار کرتی تو دادی کہتی، بھائی وہ پیسے تو تمہاری شادی کے لیے رکھے ہیں۔ اچھا ٹھیک ہے، پھر میں اپنی ذاتی محنت و مشقت اور کاوش سے پیسے کما کر گاڑی خریدوں گی۔ دادی بے تحاشا ہنس دیتی اور پھر ناک پر انگلی رکھ کر کہتی، اے لو، سارے پیسے تو اڑا دیتی ہو ارما اللے تللوں میں، اور کھانے پینے کی چیزوں پر، اور خریدتی ہیں گاڑی۔ کبھی موج میں ہوتی تو اسے چھیڑتی۔ چل یوں کرتے ہیں، تیری شادی کے لیے کوئی گاڑی والا بندہ تلاش کر لیتے ہیں۔ ہے دادی سچ؟ وہ مسرت سے چیختی، پھر ان سے لپٹ کر منمناتے ہوئے کہتی، پھر جلدی کرو نا دادی، اور پھر دونوں بے تحاشا کہہ کے لگانے لگتی۔ زندگی بہت آسان نہیں تھی تو ایسی مشکل بھی نہیں تھی۔ دادی نے اس کی تربیت ایسے کی تھی کہ کوئی محرومی، یاسیت اور حرص و طمع کا خلا اس میں پیدا نہیں ہونے دیا تھا۔ گاڑی کی خواہش بھی بس شوق ہی تھا۔ دادی جانتی تھی، بس ایسے ہی جیسے فضاؤں میں اڑتے بادلوں اور پرندوں کو دیکھ کر ان کے سنگ اڑنے کو جی مچلے کچھ، بلکہ یوں ہی چھیڑی بنا لی تھی اس نے دادی کی۔ چھت پر سے کپڑے اتارتے ہوئے یوں ہی اسے ایک نامعلوم سا احساس ہوا تو اس نے سر اٹھا کر ادھر ادھر دیکھا۔ دائیں طرف 5-6 گھر چھوڑ کر پرے گھر کے ٹیرس پر ایک لڑکا دوربین سے اس کی طرف دیکھ رہا تھا۔ اس کی آنکھوں میں الجھن آمیز تحیر درایا۔ دور سے لڑکے کا چہرہ واضح نہیں نظر آ رہا تھا، تاہم قد و قامت اور ڈیل ڈول سے 17-16 سال سے کچھ زیادہ کا نہیں لگ رہا تھا۔ اس کا چہرہ بڑا دیکھا بھالا سا لگ رہا تھا۔ یہ کون ہو سکتا ہے؟ اس کی پیشانی پر تفکر کی لکیریں بچھ گئی تھیں۔ اس کے متوجہ ہونے کے بعد وہ دوربین سے آنکھوں سے ہٹا کر ادھر ادھر ٹہلنے لگا تھا۔ پہلی ایپیسوڈ یہیں پر ختم ہوتی ہے اور اس کی دوسری ایپیسوڈ بھی آج ہی آدھے گھنٹے کے بعد لگا دی جائے گی، تو آدھے گھنٹے بعد آپ ضرور چینل سرچ کر لیجیے گا۔ آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، اور اس ناول کو بھی اتنی ہی محبت دیجیے گا جتنے کہ آپ انا سے فنا اور سوداگر کو دیتے ہیں۔ بہت ہی انٹرسٹنگ ناول ہے، آج آگے چل کے آپ کو اسٹوری واضح ہوگی۔ پھر ملوں گی آپ سے نیکسٹ ایپیسوڈ میں۔ السلام علیکم۔